वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, दिसंबर साल 2025 का ये मुबारक महीना एस नाम वाले अफराद के लिए उम्मीद, रोशनी, खुशियों और नई शुरुआत की नवीद लेके आ रहा है। ये वो वक्त है जब ज़िंदगी थोड़ी नरम पड़ती है, किस्मत के दरवाज़े हल्के हल्के खुलने लगते हैं और इंसान की मेहनतें और अपनी खुशबू बखेरने लगती हैं। इस महीने आप महसूस करेंगे कि कायनात आपकी मदद कर रही है, रुकावटें कम हो रही हैं और वो काम जिनके लिए आपने दिल से मेहनत की थी अब वो फल देने लगे हैं। घर वालों का साथ, मोहब्बत में गहराई, कारोबार में आसानियां, सफ़र में फ़ायदा और दिल में एक ख़ास रूहानी सुकून, ये सब कुछ दिसंबर साल 2025 को एस नाम वालों के लिए ख़ास, रोशन और कामयाब महीना बना रहा है। और इसी खूबसूरत सफ़र की इब्तिदा हम दुआ से करते हैं। ए हमारे रब, दिसंबर साल 2025 के इस पुरनूर महीने में एस नाम वाले तमाम अफराद के लिए रहमतों के दरवाज़े खोल दे। या अल्लाह पाक इनकी मेहनतों को कबूल कर, इनके कदमों को मजबूत कर दे और इनकी आने वाली ज़िंदगी में आसानियाँ लिख दे। या रब, इनके घर में मोहब्बत, सुकून और खुशियाँ नाजिल फरमा। वालिदैन, बहन भाइयों और शरीके हयात के दिलों में उल्फत पैदा कर। ए अल्लाह, अगर इनके दिल में कोई बोझ, कोई थकन, कोई दुआ दबी हुई है तो इसे अपनी रहमत से पूरा कर दे। इनके रिज़्क़ में बरकत दे, मुलाजमत और कारोबार में तरक्की अता कर और इन्हें हलाल, पाकीज़ा और वसी रोज़ी अता फरमा। या रब, इनको हर किस्म की परेशानी, बीमारी, नज़र बद और हासदों के हसद से महफूज रख। या अल्लाह पाक, इनके बुज़ुर्गों को शिफा दे, इनके वालिद और वालदा की सेहत बेहतर फरमा और पूरी फैमिली को अपने अमान में रख। या रब्बल आलमीन, इस नाम वालों के लिए इस महीने को कामयाबी, खैर, मोहब्बत, खुशियों, अमन और रूहानी रोशनी का महीना बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे प्यारे दोस्तों, दिसंबर साल 2025 की आमद एस नाम वाले अफराद के लिए एक नए रूहानी और अमली मुकाम अरूज की नवीद लेके आ रही है। एक ऐसा वक्त जब फितरत खुद आपके लिए साजगार होकर हर सिमत से सहूलतें फ़राहम करती महसूस होगी, जहां किस्मत और मेहनत का इम्तजाज आपको इस मुकाम पर पहुंचाएगा जिसका आपने तवील इंतज़ार किया था। इस महीने में आपको शिद्दत से ये एहसास कामयाबी होगा कि आपने जो कुछ भी माजी में सब्र और मेहनत के साथ बोया था अब वो तनावर दरख्त बनकर फल दे रहा है और ये यकीन पुख्ता हो जाएगा कि आपकी मेहनत का एक कतरा भी रायगा नहीं गया, जिससे दिल में एक गहरा सुकून और इत्मीनान पैदा होगा। मज़ीद ये कि आपको इस माह अपने ख़ानदान की जानिब से एक मुकम्मल और गैर मशरूत हमायत हासिल होगी जो आपके फ़ैसलों और कोशिशों को मज़ीद तक़वियत देगी। ख़ुसूसन आपकी पेशा वराना ज़िंदगी एक नए रास्ते पर गामज़न होगी। अगर आप किसी बड़ी या मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजमत के ख्वाहिशमंद हैं या कारकुन हैं तो फ़ायदे और तरक्की के नए दरवाज़े खुलेंगे। आपको अपने काम में नुमायाँ पहचान और मुकाम हासिल होगा। ख़ास तौर पर ऐसे पेंडिंग मंसूबे या काम जिन्हें आप तवील अरसे से मुकम्मल नहीं कर पा रहे थे अब हैरत अंगेज़ आसानी के साथ पाए तकमील तक पहुँचेंगे और आपकी सलाहियतों का लोहा मनवाएंगे। बेरोज़गार एस नाम रखने वाले अफराद के लिए एक नुक्ताए आगाज़ साबित हो सकता है। ख़ास तौर पर 16 दिसंबर साल 2025 तक का वक्त आपके हक़ में फ़ैसला करता नज़र आएगा, इसलिए नौकरी की तलाश में किसी भी तरह की सुस्ती करने से परहेज़ करें। अपनी कोशिशों में दुगनी तेज़ी लाना कामयाबी साबित होगा, जबकि मार्केटिंग और सेल्स के शोबे से वाबस्ता अफराद अपनी महारत और तवानाई के बलबूते पर बआसानी अपने मुश्किल से मुश्किल अहदाफ पूरे कर लेंगे, जिससे इनकी माली पोजीशन और वक़ार दोनों में इजाफ़ा होगा। कारोबारी सफ़र दिसंबर में आपके लिए गैर मामूली तौर पर फ़ायदेमंद साबित होंगे, चाहे वो मुख्तसर अंदरून मुल्क दौरे हों या बैरून मुल्क के तवील दौरे। यहाँ तक कि दरामद बरामद, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के बैनुल अक़वामी कारोबार से मुंसलिक अफराद बहुत अच्छा पैसा कमा सकेंगे। और अगर आप कारोबारी माहितों के लिए किसी दूसरे मुल्क का सफ़र करना चाहते हैं तो कायनात आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगी और ये सफ़र तवक्का से कहीं ज़्यादा मुनाफा बख्श साबित होंगे। आपको इस महीने कई बार सफ़र करने के मौके भी मिलेंगे और हर सफ़र आपको किसी न किसी कामयाबी से हमकिनार करेगा। सफ़र दरअसल आपके लिए वसीला ज़फ़र साबित होगा।
محبت، تعلقات اور روحانیت کے معاملے میں بھی یہ مہینہ ایک خوبصورت رنگ بکھیرے گا۔ ایس نام والے افراد کی محبت کی زندگی بھرپور، خوشگوار اور دلچسپ رہے گی، جہاں ذہنی ہم آہنگی اور جذباتی قربت دونوں اپنی بلندی پر ہوں گے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ مہینہ آپ کو سوشل میڈیا یا سماجی تقریبات کے ذریعے کوئی نئی اور بامعنی ملاقات کرا سکتا ہے، جو آگے چل کر ایک مستقل اور مثبت تعلق کی بنیاد بنے گی۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ دسمبر کے پہلے 3 ہفتے آپ کی محبت اور تعلق میں ایک روحانی گہرائی لائیں گے۔ آپ کا دل اور سوچ روحانیت اور سچائی کی طرف مزید مائل ہوگا۔ آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ ایک ایسا تعلق محسوس کریں گے جو صرف جسمانی نہیں بلکہ روح کا تعلق ہو۔ یہ روحانیت کی جانب بڑھتا ہوا رجحان ممکن ہے آپ کو میڈیٹیشن کی کلاسز جوائن کرنے یا کسی روحانی شخصیت سے ملاقات کرنے پر بھی مجبور کرے۔ اس دوران آپ کے تعلقات میں نکھار پیدا ہوگا، قربت بڑھے گی اور آپ دونوں ایک دوسرے کو اتنا قریب محسوس کریں گے جتنا آپ نے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ جبکہ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس مہینے بات چیت کو آگے بڑھائیں، کیونکہ رشتے طے ہونے کے امکانات بھی روشن ہیں۔ آپ کو نہ صرف اپنے پارٹنر کی طرف سے ایک قیمتی اور جذباتی تحفہ مل سکتا ہے، بلکہ آپ کے والدین کی طرف سے بھی مکمل سپورٹ ملے گی۔ اور اگر آپ کسی کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت مناسب ہے اور آپ کو مثبت جواب ملے گا۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ وقت سازگار ہے، جن کے درمیان ماضی میں دوریاں آ گئی تھیں یا کوئی دراڑ پیدا ہو گئی تھی، وہ اب ان معاملات کو سلجھانے اور ایک بار پھر ایک دوسرے کے قریب آنے کا موقع پائیں گے۔ میاں بیوی کے درمیان جذباتی رشتہ مضبوط ہوگا اور گھر کے ماحول میں سکون محسوس ہوگا۔ آپ کی سماجی زندگی بھی 21 دسمبر سال 2025 تک سرگرم اور خوشگوار رہے گی۔ دوستوں سے میل ملاقاتیں بڑھیں گی اور آپ کے قریبی حلقے میں اضافہ ہوگا۔ آپ گھر میں کسی بڑی تقریب یا گیٹ ٹوگیدر کا اہتمام بھی کر سکتے ہیں، جس سے گھریلو ماحول میں رونق اور خوشی آئے گی۔ آپ کے چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی اپنے اپنے شعبوں میں ترقی اور آگے بڑھنے کے مواقع ملیں گے، جو آپ کے لیے خوشی کا باعث بنے گا۔ اور بچوں کے ساتھ آپ کا اچھا اور معیاری وقت گزرے گا، جبکہ آپ کا دل فلاحی اور مذہبی کاموں کی طرف بھی مائل رہے گا اور آپ بڑھ چڑھ کر ان میں حصہ لیں گے، جس سے آپ کو نام اور نیک نامی بھی ملے گا اور سماج میں آپ کے وقار میں اضافہ ہوگا۔ مالیاتی استحکام اور احتیاطی تدابیر بھی اس مہینے کے اہم پہلو ہیں۔ ایک طرف جہاں کامیابیاں بہت ہیں، وہیں آپ کے اخراجات میں تیزی رہے گی اور کچھ غیر متوقع خرچے بھی سامنے آ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ بچت کے حوالے سے کچھ پریشان رہ سکتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ہی آپ کو پیسہ کمانے کی نئی اسکیمیں اور سرمایہ کاری کے بہترین مواقع بھی نظر آئیں گے۔ آپ کو اچھا منافع ہونے کا امکان ہے، لیکن اس کے باوجود کسی بڑی سرمایہ کاری کا حتمی فیصلہ کرنے سے پہلے گھر کے بڑے بزرگوں یا اسی میدان کے ماہرین سے مشورہ ضرور لیں تاکہ کوئی نقصان نہ ہو۔ ایک خوشخبری یہ بھی ہے کہ آپ اپنے قرض ادا کر سکیں گے اور پینڈنگ بلز کو نمٹا سکیں گے، لیکن پراپرٹی خریدنے یا نئے گھر کی تعمیر شروع کرنے کے لیے یہ وقت مناسب نہیں ہوگا، لہٰذا ابھی رک جانا بہتر ہے۔ دوسری جانب آپ کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوں گی، خاص طور پر ڈیجیٹل سیکیورٹی کے معاملات میں آپ کا فون ہیک ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے موبائل، کمپیوٹر اور ڈیٹا کو محفوظ بنانے کے لیے اینٹی وائرس اور اینٹی ہیکنگ سافٹ ویئر ضرور استعمال کریں۔ اسپیم ای میلز کو نہ کھولیں اور اپنے پاس ورڈز کو مضبوط رکھیں، کیونکہ آپ پر نظر رکھنے والے لوگ بھی موجود ہو سکتے ہیں۔ جذباتی طور پر آپ کچھ زیادہ حساس اور تیز رہیں گے اور جلدی میں نتائج حاصل کرنا چاہیں گے، جس کی وجہ سے آپ پر بعض اوقات تنقید کی جا سکتی ہے یا پھر آپ کے پارٹنر یا کولیگز کے ساتھ چھوٹے موٹے اختلافات یا جھڑپیں ہو سکتی ہیں، لیکن سمجھداری اور تدبر سے یہ معاملات آسانی سے حل ہو جائیں گے۔ صحت اور تندرستی کے لحاظ سے اس نام والے افراد اس مہینے ایک اچھی توانائی محسوس کریں گے۔ اگر آپ وزن کم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو 6 دسمبر کے بعد کا وقت بے حد بہترین ہے۔ آپ کم محنت میں بھی جلد وزن کم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ البتہ گھر کے بڑے بزرگوں کو اعصابی تکلیف، نرو پین یا پٹھوں کے درد کا سامنا ہو سکتا ہے، خاص طور پر کمر کے پٹھوں کا خاص خیال رکھیں۔ اس طرح جن لوگوں کو معدے یا ہاضمے کے مسائل رہتے ہیں، انہیں اب ان بیماریوں سے واضح بہتری محسوس ہوگی، لیکن ایک اہم نوٹ یہ ہے کہ آپ کو اپنی والدہ کی صحت کا خاص خیال رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ طلباء کے لیے دسمبر کا
مہینہ سخت محنت کا تقاضا کرتا ہے کیونکہ وہ بعض اوقات ذہنی انتشار یا توجہ کی کمی کا شکار ہو سکتے ہیں، لیکن مسلسل کوشش اور لگن انہیں کامیاب کرے گی۔ یوں پورا دسمبر سال 2025 ایس نام رکھنے والوں کے لیے فائدے، محبت، سکون، صحت، ترقی، مضبوط تعلقات اور روحانی روشنی سے بھرا ہوا ایک جامع مہینہ بن کر سامنے آئے گا، جہاں ہر کوشش کا نتیجہ ملے گا اور ہر دعا قبول ہوتی ہوئی محسوس ہوگی۔